الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو اسلامی تحیہ کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ درس حدیث سے پہلے میں مناسب سمجھتا ہوں کہ علم حدیث سے متعلق چند باتیں آپ کے سامنے عرض کر دی جائیں علم حدیث جسے آپ مصطلح حدیث کہہ سکتے ہیں یا انگریزی زبان